کیونکہ آزاد کشمیر کے بڑوں نے میرے دادا کو عبد الباقی صاحب پیر اور بھوٹان شریف کو 1949 میں غازی کشمیر کا لقب دیا ہے، تو اس لیے میں کشمیر کے ساتھ ہوں، میں ہر ظالم کے خلاف ہوں، مظلوم کے ساتھ ہوں. بات کشمیر کی نہیں ہے، بات انسانیت کی ہے. دنیا کے کسی کونے میں بھی ظلم ہوگا، ہم پاکستانی، ہم مسلمان ان کے لیے ہمیشہ آواز اٹھائیں گے ظلم کے خلاف. اور صرف ظلم مسلمانوں پہ کیوں ہو رہا ہے؟ اصل سوال پوچھنے والا یہ ہے یونائیٹڈ نیشن اور بڑوں سے کہ مسلمانوں پہ ظلم کیوں ہو رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو ہم سب کو ہوشیار ہو جانا چاہیے، ہم سب کو ایک قوم بننا چاہیے. جب تک ہم ایک بات یاد رکھنا میری جان، جب تک ایک قوم نہیں ہوں گے یہ لوگ ہم پہ اسی طرح ظلم کرتے رہیں گے. ہم